اس لیے دیکھیں کیا کہ یار، کوئی ایویڈنس نہیں، کوئی گواہی نہیں، کوئی شہادت نہیں، کوئی پروف نہیں، ایک بیس لیس اور فیک متاثرانہ تھی. اور ایک میرا میسج ہے، اگر ملک کے سارے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں نا، ایک قانون بنائیں کہ جھوٹی ایف آئی آر، جھوٹی گواہیوں پر سزا ہو، جو مرجم کی سزا ہے، تو آدھے مسائل. بڑے پروفیشنل پولیس آفیسر ہیں جنہوں نے جی آئی ٹی دوبارہ بنائی تھی، اس کا مطلب یہ ان کی جو جی آئی ٹی ہے جھوٹی ثابت ہوئی آج. انہوں نے اپنی پوری تفتیش کی ہے، اس میں کوئی ایویڈنس کسی قسم کا نہیں ہے. بالکل پہلے بھی نقوی صاحب نواب مان اللہ بری ہوئے تھے، میرا بھی اس کے ساتھ نام. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سر، سلامت.